गुड इवनिंग एवरीबॉडी। इस साल फरवरी में अलकायदा की वेबसाइट पर एक किस्सा लोगों की बहस का हिस्सा बना। सोमाली कोर्ट जो कि आम मिलिशिया के ज़हरे तहत काम करता है, उसमें एक 55 साला सियासतदान को सजाए मौत दे दी गई। क्यों? इसलिए कि उसने ईसाइयत के मजहब के लिए एहसास हमदर्दी का इजहार किया। इसके जिस्म को गोलियों से छन्नी करके इसकी लाश को काफिर कब्रिस्तान में फेंक दिया गया और इस पर अलकायदा के तारीफी कलमात। आज सोमालिया एक फेल स्टेट यानी कि नाकाम रियासत करार दे दिया गया है। आप हैरान क्यों हो रहे हैं? आज हमारे साथ भी तो कुछ ऐसे ही मामला दरपेश हैं। आज हमारे सरों पर भी एक टाइम बॉम्ब रख दिया गया है। दुनिया के टॉप थिंक टैंक्स ने कुछ ऐसे ही इंकशाफ किए हैं। खासकर टॉप एक्सपर्ट ऑन गुरिल्ला वॉरफेयर डेविड किलकलन ने कहा कि पाकिस्तान अगले 6 महीनों में मुख्तलिफ बदहालियों का शिकार होकर दुनिया के नक्शे पर से मिट जाएगा। पाकिस्तान के मुतालिक अटलांटिक काउंसिल की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल में मुआशी और सियासी बदहाली इस कदर बढ़ चुकी है कि अगर इस पर आने वाले 6 या 12 महीनों में काबू ना पाया गया तो पाकिस्तान को तारीखी खतरात का सामना करना होगा। एंड आई एम पुटिंग इन माइल्डली राइट नाउ। अल्लाह रहम करे कि ये इंकशाफात कभी भी हकीकत का रंग ना लें, लेकिन मेरा फर्ज आपको ये बताना था कि ऐसे खौफनाक अंदाजे लगाए जा रहे हैं। कल शाम मेरे घर की बैठक में भी यही मौजू ज़ेरे बहस था कि हम कहां जा रहे हैं, इन हालात की जिम्मेदारी किस पर आयद की जाए और क्या खुद को बचाकर भाग जाना चाहिए। ये मैं जरूर समझ सकती हूं कि यही मंफी सोच और ना उम्मीद कुन दूरअंदेशी इंटरनेशनल थिंक टैंक्स के अपने मुफादात से मुंसलिक हो सकती है, लेकिन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी अंडरस्टैंड कि सवाल ये उठता है कि हम कब, क्यों और कैसे इस मकाम पर आ पहुंचे। आज हमारी सालमियत और वजूद ही एक सवालिया निशान बन के रह गई है। मेरे पास कल शाम तो कोई जवाब ना था, लेकिन मैंने ये जरूर सोचा कि क्या हम एक शुतुरमुर्ग हैं जो दुश्मन की आहट से ही अपने सर को जमीन में गाड़ लेता है, या फिर कोई कबूतर हैं जो खतरा महसूस करते ही अपनी आंखों को बंद कर लेता है, एक पीसफुल डिनायल में गुम हो जाता है, या फिर शायद किसी कछुए की मानंद हैं हम जो दुश्मन की आंखों में आंखें डालने के बजाय अपने खौल में घुसकर छुप जाता है। हकीकत तो यह है कि हमारे पास ये ऑप्शन भी नहीं कि पाकिस्तान को छोड़कर भाग जाएं, क्योंकि ये आराइश तो महज 16 करोड़ अवाम में सिर्फ 1 या 2% लोगों के पास है। बाकी 16 करोड़ अवाम को तो यही जीना मरना है। आज हमने अपनी पहचान पर उंगलियां तो उठवा दी हैं, मगर फैसला भी आपने और मैंने ही करना है और जल्दी करना है। आज उस शख्स की यौम वफात भी है, आयरॉनिकली इनफ, जिसने पाकिस्तान का तस्वुर पेश किया था। इकबाल तेरे देश का क्या हाल सुनाऊं, माना के सितारों से भी आगे हैं जहां और शाही में मगर ताकत परवास कहां है। आइए अब उन बाइख्तियार लोगों से अपने मुल्क का हवाला लेते हैं जो अपने मुल्क की मरातबे तकदीर हैं। लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ख्वाजा साद रफीक साहब। इनके साथ तशरीफ रखती हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की मारवी मेमन साहिबा। कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन करेंगी पीपीपी की फौजिया वहाब साहिबा। इस्लामाबाद स्टूडियो से एएनपी के गुलाम अहमद बलोर साहब। लास्ट बट नेवर द लीस्ट हमें ज्वाइन करेंगे एमक्यूएम के फैसल सब्ज वारी साहब फोन लाइन पे। आप सबकी तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे पूछना चाहूंगी मारवी, आपने सुना, मैंने इंट्रोड्यूस कराया, आज पूरी दुनिया के थिंक टैंक्स हमें महज एक नंबर के ऊपर हमारी सालमियत को और हमारे वजूद को ठहरा दिया है। 6 महीने, और सबसे ऑप्टिमिस्टिक जो बात है वो 12 महीने की हो रही है। क्या कहना चाहेंगी आप? 2 ऑप्शंस हैं आपके पास, एक डिस्पोंडेंसी और दूसरा रियलिस्टिक ऑप्टिमिज्म विद स्ट्रेटजी। आपने मेरे ख्याल में सिर्फ रियलिस्टिक ऑप्टिमिज्म विद स्ट्रेटजी इख्तियार करना है। डिस्पोंडेंसी की तरफ तो वो चाह रहे हैं कि आप जाएं। अच्छा। उनका मकसद ही ये है कि आप जो है हार मान लें और आप अपने हथियार छोड़ दें। हम उनका मकसद आसान नहीं कर रहे अभी जो सूरत हाल है पाकिस्तान काफी हद तक तो हमने काफी उनकी हेल्प की है सारे मकसद में, लेकिन एक स्ट्रेटजी होनी चाहिए हुकूमत के पास, गवर्नमेंट के पास एक स्ट्रेटजी होनी चाहिए, और मेरे ख्याल में ऑपोजिशन के पास भी होनी चाहिए, और और सिविल सोसाइटी के पास भी होनी चाहिए, और नेशन स्टेट पूरे के पास होनी चाहिए। जब आपने इकबाल की बात की तो नेशन स्टेट का ख्याल आया, तो नेशन स्टेट पूरी तरीके से जब अमल में आता है या जब पूरी तरीके से स्ट्रेंथन होता है, अपने फुल फोर्स में होता है, तो ये सारे इश्यूज तितर बितर हो जाते हैं। फिर ये इश्यूज नहीं रहते, फिर फेल्ड स्टेट के कोई नारे लग ही नहीं सकते उस सूरत हाल में। तो हमने एक ऑप्टिमिस्टिक स्ट्रैटेजी, आइडियलिस्टिक नहीं रियलिस्टिक होके उसमें काम करना है, और उसकी एक सॉवरेंटी गैप रिडक्शन स्ट्रैटेजी है। मुश्किल लफ्ज़ हैं, लेकिन एक्चुअली अगर आप उसका सोचें कि उसका मतलब क्या है कि जब आपकी सॉवरेंटी कम होती जाती है तो सॉवरेंटी गैप को रिड्यूस करने के लिए कि ताकि आपकी सॉवरेंटी बढ़े, उसकी एक पूरी स्ट्रैटेजी होती है। चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो स्किल्ड लेबर हो, उसके कुछ नुकात होते हैं,
اور میں کافی ٹائم سے کوئی بار 2-3 مہینوں سے اسی موضوع پہ کوشش میں ہوں کہ سب سے اویئرنیس پیدا کریں اور ان ایشوز پہ ڈسکس کریں تاکہ وہ جو پوائنٹس ہیں اس پہ ہم ہائر سکور کریں, اور صرف ویسٹ کے لیے نہیں ہائر سکور کریں, ہمیں خود بھی پتہ ہونا چاہیے کہ وہ ہمیں سکور کیسے کرتے ہیں. صرف آپ کو اس طرح سے بتا نہیں چھوڑتے, ان کے پاس پوری گریڈز ہوتی ہیں, پوری میٹرکس ہوتی ہیں, اور اس میٹرکس کے ذریعے آپ کی فیلڈ اسٹیٹ اسٹیٹس اسٹیبلش کرتے ہیں اور آپ کی سکسیس ریٹ. مالی صاحبہ مجھے بہت حوصلہ ہو رہا ہے آپ کی باتیں سن کے, بیکاز ویری ٹروتفلی اسپیکنگ کہ حل تو ہمارے پاس ہیں, عقل بھی ہے, دانش بھی ہے, سمجھتے ہیں ہم پوری صورتحال کو ہے, مگر سچ یہ بھی ہے کہ کل میرے پاس بھی شام کو جواب نہیں تھا اپنے ہی رشتہ داروں کے لیے جو پوچھ رہے تھے. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ جواب یہ ہے کہ اس وقت پوری کی پوری جو پولیٹیکل فورسز ہیں وہ پاور پالیٹکس میں پھنسی ہوئی ہیں. اگر وہ تھوڑا سا وہ نکلیں پاور پالیٹکس میں سے اور تھوڑا سا پاکستان کی پروٹیکشن کا سوچیں, اور سارے کے سارے بغیر پارٹی لائنز کے, جیسے ساتھ یہاں بیٹھے ہیں, فوزیہ کراچی میں بیٹھی ہیں اور فیصل بیٹھے ہیں, اور ہم سب ڈفرینٹ پارٹی سے ہیں لیکن ہمارا مقصد تو ایک ہی ہے, ہمارا گول تو ایک ہی ہے, ہمارا آبجیکٹو تو ایک ہی ہے. تو اگر وہ پورا ہوتے کیوں نہیں نظر آ رہا ساتھ صاحب؟ آج کیوں ہم بیٹھے ہوئے یہ بات کر رہے ہیں اور انٹرنیشنل تھنک ٹینکس کا حوالہ لے رہے ہیں بیٹھے ہوئے؟ اٹس ویری سیڈ. 61 سال میں کبھی یہ موقع نہیں آیا جو آج آ رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا خیال ہے یہ وقت تو آنا تھا اور ہمیں ذرا کھل کے بات کرنی چاہیے. اور پاکستان بننے سے لے کے آج تک میں بہت لمبی بات نہیں کروں گا, لیکن جب بھی لوگوں نے کوئی فیصلہ دیا ہے تو اسٹیبلشمنٹ نے اس فیصلے کا مذاق اڑایا ہے اور لوگوں کے فیصلے کو نہیں مانا. یہی وجہ ہے کہ پاکستان ٹوٹ گیا. اس کے باوجود بھی ہماری اسٹیبلشمنٹ نے اور اسٹیبلشمنٹ کے پیدا کردہ سیاستدانوں نے اس سے کوئی سبق نہیں سیکھا. نتیجہ یہی نکلنا تھا. آج ہم یہ جو تجزیہ نگار, عالمی تجزیہ نگار بات کرتے ہیں, بہت سے تو سازش کی بنیاد پہ کرتے ہوں گے, لیکن بہت سے اپنے کیلکولیشن کی بنیاد پہ بات بھی کرتے ہیں. اور سچی بات یہ ہے جو کچھ کل آپ فرما رہی ہیں کہ آپ کے ڈرائنگ روم میں سوال اٹھ رہے تھے, وہ سوالات ہر ایک کے ڈرائنگ روم میں اٹھتے ہیں, ہر ایک کے گھر میں یہ سوال کیا جاتا ہے ہمارا کیا بنے گا. میرا خیال ہے ہم اجتماعی طور پہ اس کے ذمہ دار ہیں, ہمیں اس کی ذمہ داری کو قبول کرنا چاہیے. ہم اپنی ذات کے, اپنے گروہی مفادات کے خول سے اوپر نہیں اٹھے اور ہم نے پاکستان کو ایک تماشا بنا دیا. اور آج کی بات یہ ہے کہ ابھی بھی ہم فائٹ آؤٹ کر سکتے ہیں. ابھی پلوں کے نیچے سے اتنا پانی نہیں گزرا کہ ہم کوئی باندھ نہ باندھ سکیں, لیکن اس کے لیے ابھی بھی اتنا پانی نہیں گزرا. I'm really happy that you're optimistic, but I mean, come on, let's be honest. نہیں, مجھے موقع دیں آپ. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں لیکن اس کے لیے لازم ہے کہ پاکستان کی سیاسی قیادت اکراس دا بورڈ اور پاکستان کی فوجی قیادت, گو ان کو سیاست میں ملوث نہیں ہونا چاہیے لیکن ان کا ایک رول ابھی موجود ہے جو ختم نہیں ہوا ہے, انہیں سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے اور پاکستان کے دانشوروں کو اور ایک راستہ نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ امریکنز کے ساتھ کس پیرائی میں بات کرنی ہے, طالبان کے معاملے کو کس طرح ہینڈل کرنا ہے, اور پاکستان کے عام آدمی کو امن اور انصاف کس طرح مہیا کرنا ہے. اگر اس پہ وقت ملے گا تو اور بات ہو سکتی ہے. وقت ہی وقت ہے آپ کے پاس, اس کے تو آپ جواب چاہیے. جو فیئر جو ہے نا, جو فیئر ہے, فیئر سے نکالنا ہے ملک کو, فیئر سے نکالنا ہے. دیکھیے بنیادی بات یہ ہے, آج کی جو سب سے بڑی پرابلم میں محسوس کرتا ہوں, میں بھی رانگ میں بھی رائٹ, وہ یہ ہے کہ پاکستان کی خود مختاری کے اوپر کوسچن مارک لگ گئے ہیں. بھوک مسئلہ ہے, غربت مسئلہ ہے, لوڈ شیڈنگ مسئلہ ہے, لیکن میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کا مسئلہ نمبر 1 یہ ہے کہ کیا پاکستان کے حکمران, صرف میں پیپلز پارٹی کی بات نہیں کر رہا, پاکستان کے حکمران جو سامنے ہیں اور جو پس پردہ ہیں, وہ کیا امریکنز کی ڈکٹیشن لیے بغیر کنٹینیو کرنے کو اور آگے بڑھنے کو تیار ہیں؟ میں ذاتی پیارے ساتھ صاحب, امریکنز نے نہیں ڈکٹیٹ کیا تھا کہ اس معاہدے میں ہم جائیں جس کے اندر آپ سب گئے تھے. کون سا معاہدہ؟ نظام عدل ریگولیشن کا معاہدہ جو ہم نے کیا ہے ایکسٹریمسٹ سے, جو ہم لوگوں نے. آپ کا موقف ہے نا, ہمارا موقف تو آپ کا موقف کیا ہے؟ نہیں, یہ ضروری تھوڑی ہے کہ آپ کے موقف کے ساتھ ساری قوم ایگری کرے یا میرے موقف کے ساتھ ساری قوم ایگری کرے. نہیں, پھر آپ بتائیے کس نے کہہ دیا کہ یہ اپنا نظام عدل ریگولیشن جو ہے اس پہ گن پوائنٹ کے اوپر عمل کیا گیا؟ آپ پہلے کوسچن پورا کر رہے ہیں, میں پھر اس پہ رسپونڈ. نہیں, میں نہیں کہہ رہی گن پوائنٹ کے اوپر کیا ہے. میں نے کب کہا ہے؟ اخبار میں میرے بیانات تو نہیں چھپتے, اخبار میں تو باقی سب دانشوروں کے بیانات چھپ رہے ہیں. ہماری تو پارٹیز آن بورڈ. آپ کہتے ہیں کہ بندوق کی نوک کے اوپر یہ معاہدہ نہیں کیا گیا نا. میں نہیں سمجھتا, میں یہ ضرور مانتا ہوں ایک بات, میں نے آج بھی بات کی, وہاں ماروی صاحبہ بھی موجود تھیں یوم اقبال کی تقریب میں, کہ نظام عدل ریگولیشن پہ ڈیبیٹ زیادہ ہونی چاہیے تھی اور اسے 1-2 گھنٹے کے اندر یا آدھے گھنٹے میں منظور کرنے کی بجائے زیادہ بہتر تھا کہ پارلیمنٹ کے تمام اراکین کو یا جو بھی بولنا چاہتے تھے ان کو اپنے دلائل دینے کا موقع دیا جاتا تاکہ تمام لوگوں کی آرا اور مشورہ اور سوچ سامنے آ جاتی. بالکل ذرا اجلت میں کیا گیا ہے, لیکن یہ نظام عدل ریگولیشن آج کی بات نہیں ہے, پہلے کی بات ہے, مگر اس کے اندر بھی جو ذرا ڈیلیکسیز ہیں ان کے اوپر ہم آئیں گے. چلتے ہیں ہم لوگ فوزیہ وہاب صاحبہ کے پاس. فوزیہ صاحبہ, آج ہی زرداری صاحب نے کہا کہ ہم لوگ دہشت گردوں کو اسلام کے نام پر طاقت نہیں اختیار کرنے دیں گے, مگر سچ تو یہ ہے کہ